السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم، فحسبه جهنم ولبئس المهاد. صدق اللہ العظیم. انتہائی قابل قدر احترام کے لائق میرے معزز مکرم بزرگو بھائیو، زندہ دل نوجوان ساتھیو، میری پردہ نشی ماؤں اور بہنوں، اللہ سبحانہ وتعالی جو ہم سب کے خالق و مالک ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی جس نے اس کائنات کو بنایا اور پھر اس انسانیت کی رشد و ہدایت کے لیے پیغمبروں کا ایک تسلسل جاری فرمایا، میرے اور آپ کے نصیبے میں آنے والے پیغمبر سرتاج رسول محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں. سامعین محترم، اللہ کے فضل و کرم سے بڑے ہی خوبصورت ایام ہم گزار رہے ہیں. تمام احباب نے کل 10 ذوالحجہ کو نماز عید الاضحیٰ ادا کی، اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی نے جس کو استطاعت دی اس نے اپنی استطاعت کے مطابق اللہ کے راستے میں جانوروں کو ذبح کیا. میرے بھائی، یہ جانور ذبح کرنا، قربانی کرنا، اصل جو لفظ قربانی ہے اس کے اصل لفظ
قاف را اور با، جس کا مطلب قرب ہے. قرب اس سے قربانی نکلی ہے کہ انسان ایک مسلمان سنت ابراہیمی کو زندہ کر کے اللہ سبحانہ وتعالی کے حقیقی قریبی ہو سکے. قربانی کا یہ مقصد ہے. ہم سال ہر سال قربانی کرتے ہیں اسی وجہ سے کہ اس کے پیچھے ایک بہت بڑا پس منظر ہے. یہ قربانی اس لیے نہیں فرض ہوئی کہ انسان عام چیز اس کو سمجھے، بلکہ اس کے پیچھے ایک باپ اور بیٹے کی، باپ بھی جو ہے جس جیسی دنیا میں کوئی مثال نہیں ملتی، اللہ تعالیٰ نے پھر بیٹا بھی ایسا عطا فرمایا جس جیسی دنیا میں مثال نہیں ملتی. اللہ تعالیٰ نے دونوں کی اس خوبصورت ادا کو جب تک دنیا رہے گی اللہ تعالیٰ نے اس کو مسلمانوں کے لیے یہ ایک شعائر بنا دیا، ان کی سنت بنا دی کہ وہ جب تک لوگ آتے رہیں گے ہر سال اس باپ اور بیٹے کی سنت کو زندہ کرتے رہیں گے. تو میرے بھائی، ہم جانوروں کے گلوں کے اوپر چھری چلاتے ہیں، مجھے اور آپ کو چاہیے کہ میں اور آپ جس طرح جانور اس کے گلے کے اوپر چھری چلائی جاتی ہے، کیوں نہ ہو آنا کے اوپر، میں کے اوپر، جو رب کو اللہ تعالیٰ کو لفظ پسند ہی نہیں ہے، جس نے بھی لفظ آنا بولا، بڑے بڑے دنیا میں آئے، فقال انا ربکم الاعلی، میں ہوں رب جو سب سے اعلیٰ رب ہے. اللہ تعالیٰ نے ایسا عبرت کا نشان بنایا، ایسی عبرت ناک اس کو موت دی کہ رہتی دنیا تک لوگ آتے رہیں گے اور اس سے عبرت حاصل کرتے رہیں گے. اس لیے میرے بھائی، جہاں یہ قربانی ہمیں بہت سے سبق دے کر جاتی ہے، وہاں پر مجھے اور آپ کو یہ سبق دیتی ہے، اپنی انا کو، اپنی میں کو ختم کرو. جہاں پر آپ کی انا سے، آپ کے جھکنے سے کچھ رشتے جڑتے ہیں، جوڑ لیجئے. آج دیکھیے مسلم معاشرہ یہ بھی بہت تیزی کے ساتھ انا کا ایسا جراثیم ہے کہ جس کی وجہ سے ایک گھر کے اندر رہتے ہوئے افراد ایک دوسرے کو دیکھنا پسند نہیں کرتے. میرے بھائی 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 کو دیکھنا پسند نہیں کرتا، رشتے دار رشتے دار کو دیکھنا پسند نہیں کرتا، باس اپنے خادموں کو، خادم اپنے باس کو دیکھنا پسند نہیں کرتا. ایسی یہ چیز، ایسا یہ جراثیم جس نے اتنی تباہی مچا دی ہے کہ جو خونی رشتے ہیں ان کے اوپر بھی اثرات ہو رہا ہے. جو بھی رشتے ہیں وہ اس آڑ میں آ گئے ہیں. میرے بھائی، کوئی دوستی کا رشتہ ہو، جو بھی رشتہ ہو، وہ جراثیم اس کو کھائے جا رہے ہیں اور انسان تنہا تنہا ہوتا جا رہا ہے. اس لیے مجھے اور آپ کو یہ بہت ہی پیارے ایام ہیں، آج بھی قربانی کا دن ہے، کل بھی قربانی کا دن ہے. مجھے اور آپ کو یہ سوچنا چاہیے جو ہمارے ساتھ جڑتے ہیں ان کو جوڑ لیجئے، نہ توڑیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو توڑتا ہے رشتہ داریوں کو اللہ تعالیٰ بھی توڑ کر رکھ دیتا ہے، جو جوڑتا ہے اللہ تعالیٰ بھی اس کو جوڑ کر رکھ دیتا ہے. اللہ تعالیٰ
ہم سب کو اپنی انانیت کو ختم کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے بھائی, تکبر جس کا مطلب معنی بڑائی, عظمت جس کی اصطلاحی تعریف علماء یوں بیان کرتے ہیں, ایک ایسی انسانی کیفیت حالت کہ جس میں انسان اپنے آپ کو دوسروں کے اوپر برتری دے, دوسروں کے اوپر اپنے آپ کو زیادہ اچھا سمجھے. اس لیے علماء نے تکبر کی تین قسمیں بیان کی ہیں. سب سے پہلی قسم کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات کے ساتھ انسان تکبر کرے, جس طرح قرآن مجید میں بار بار آپ پڑھتے ہیں فرعون نے تکبر کیا, قارون نے تکبر کیا, انانیت کو اپنایا, حمان نے تکبر کیا, انانیت کو اپنایا, اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا. دوسری قسم کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے ساتھ انسان تکبر کرے, جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ میں آپ کے سگے رشتہ دار بھی آپ کو دیکھنا پسند نہیں کرتے تھے, یہاں تک کہ ابو لہب کو دیکھ لیجئے, ابو جہل کو دیکھ لیجئے, اللہ تعالی نے کس قدر عبرت ناک موت ان کو دی ہے کہ وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے ساتھ تکبر کر رہے ہیں. وہ یہ سمجھ رہے ہیں ان کو کیسے نبوت مل گئی ہے, ہماری سرداری تو اب ختم ہو جائے گی, اپنی سرداری کی وجہ سے, اپنی انانیت کی وجہ سے انہوں نے جی بھر کر مخالفت کی. لیکن اللہ سبحانہ وتعالی نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ورفعنا لك ذکر, آپ کے ذکر کو بلند کر دیا, ان کو تباہ و برباد کر دیا. اور تیسری قسم تکبر کی کہ ایک انسان دوسرے انسان سے تکبر کرے, انانیت اپنائے. حسب و نسب میں, جمال میں, مال و دولت میں, علم میں, عہدے میں, منصب میں بڑے بڑے عہدے دار آئے, بڑے بڑے حسن و جمال والے آئے, ابو لہب سے کون خوبصورت ہو سکتا ہے؟ جب دل کے اندر ایمان نہیں ہے, جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت ہے دل کے اندر, چاہے وہ کتنا مرضی حسین ہو لیکن اللہ تعالی کی نظر چہروں پر نہیں پڑتی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ لا ينظر الى صوركم واموالكم, لوگو اللہ سبحانہ وتعالی نہ تو لوگوں کی صورتوں کو دیکھتا ہے کہ کون ہے زیادہ خوبصورت, کون ہے وقت کا یوسف, کون ہے زیادہ جس کا رنگ سفید ہے, واموالکم نہ میرا رب اس چیز کو دیکھتا ہے کون ہے مالدار زیادہ, کس کے پاس بینک بیلنس زیادہ ہے, بلکہ اللہ سبحانہ وتعالی دیکھتے ہیں تو کس چیز کو دیکھتے ہیں, وَلَكِنْ يَنْظُرُ إِلَىٰ قُلُوبِكُمْ وَأَعْمَالِكُمْ, اللہ سبحانہ وتعالی دیکھتے ہیں تو لوگوں کے دلوں کو دیکھتے ہیں, کون دل کا خوبصورت ہے, کون ہے دل کا پاک, کون ہے جس کے دل کے اندر انانیت نہیں, تکبر نہیں, اور کون ہے جو نیک صالح عمل کرنے والا ہے. میرے بھائی, یہ تین قسمیں علماء نے بیان کی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس جراثیم سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. تکبر کیا چیز ہے؟ حق بات کو جھٹلا دینا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ جمیل یحب الجمال,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ سبحانہ وتعالی خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو پسند کرتے ہیں. اب ایک شخص کا شوق ہے خوبصورت کپڑے پہننا، خوبصورت جوتے پہننا، اچھی خوشبو لگانا، کھڑی پہننا. میرے بھائی یہ چیز اللہ سبحانہ وتعالی کو پسند ہے. اور کب پسند ہے؟ جب انسان کے دل میں یہ نہ ہو الکبر بطر الحق وغمط الناس، یہ نہ ہو انسان حق بات کو جھٹلا دے اور لوگوں کو حقیر سمجھے. کپڑے تو پہنے ہیں لیکن سمجھے یہ کہ یہ مجھ سے حقیر ہے، ان کے پاس انہوں نے ایسے نہیں پہنے. حق بات آئے، حدیث آئے، قرآن مجید آئے، ان بات کو ٹھکرا دے. یہ لوگ ہیں تکبر کرنے والے. اور اسی طرح میرے بھائی تکبر بہت زیادہ جو آج کل پھیل رہا ہے، انسان، خاندان، برادری، کنبہ، قبیلہ. میری تو ذات یہ ہے، میں تو ذات کا یہ ہوں، یہ فلان ذات تو نچلی ذات ہے، فلان ذات تو یہ اس طرح کی ذات ہے. پھر بھائی اللہ سبحانہ وتعالی نے ذاتیں تو اس لیے بنائی، کنبے قبیلے تو اس لیے بنائے کیونکہ شناخت ہو سکے کون سا عبداللہ کون سی برادری سے ہے، کون سا عبداللہ کون سی برادری سے ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے اسی لیے سورۃ الحجرات کے اندر اس چیز کو کھول کر بیان کر دیا ہے. لوگوں میں نے ذاتیں کس لیے بنائی، آئیے ذرا غور کریے. اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر وانثى وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اللہ علیم خبیر. اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر وانثی، او لوگو ہم نے تم کو کس سے پیدا کیا؟ ایک مذکر اور ایک مؤنث کے جمع ہونے سے ہم نے تم کو پیدا کیا ہے. وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا، یہ ذاتیں، یہ حسب نسب ہم نے آپ کو اس لیے دیا ہے لتعارفوا، تاکہ تم ایک دوسرے کا تعارف کر سکو، ایک دوسرے کو پہچان سکو کہ کون سا کون سی برادری سے ہے. اور ہاں میرے ہاں اگر کوئی عزت والا بننا چاہتا ہے، میرے ہاں کوئی مقام والا بننا چاہتا ہے، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، جس دل میں اللہ سبحانہ وتعالی کا ڈر زیادہ ہوگا وہ بندہ میرے ہاں قابل عزت ہے، وہ ہے عزت والا. اس لیے میرے بھائی یہ برادریاں اللہ سبحانہ وتعالی نے اس لیے نہیں بنائی کہ انسان کے اندر انانیت، تکبر اور اس جیسی چیزیں آ جائیں. اللہ تعالی ہم سب کو ان چیزوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی نے تم سے جاہلیت کے تکبر جو آباء و اجداد کے نام پر کیا جاتا تھا اس کو ختم کر دیا ہے. اب صرف معاشرے میں دو طرح کے لوگ ہیں، ایک ایسے لوگ جو متقی ہیں، مومن ہیں، دوسرے وہ لوگ جو فاجر ہیں، فاسق ہیں، گناہگار ہیں. یہ بھی دو قسمیں ہیں لوگوں کی، یا تو وہ نیک ہے یا تو وہ بد ہے، یا تو وہ متقی ہے یا تو وہ پھر
اللہ سبحانہ وتعالی سے ڈرنے والا نہیں ہے تو آئیے میرے بھائی اسی طرح لوگوں کو حقیر جاننا یہ بھی تکبر کی ایک نشانی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ جمیل يحب الجمال الكبر بطر الحق وغمت الناس. اللہ سبحانہ وتعالی خوبصورت ہے, خوبصورتی کو پسند کرتے ہیں, اور تکبر یہ ہے کہ انسان حق کو جھٹلا دے اور لوگوں کو حقیر سمجھے. میرے بھائی زندگی میں کبھی کبھی ایسے بھی ہوتے ہیں کہ لوگ دیکھنے میں تو اتنے اچھے خوبصورت نہیں ہوتے, ان کا لباس تو اتنا خوبصورت نہیں ہوتا, وہ جسم کے تو بھاری برکم نہیں ہوتے, کمزور ہوتے ہیں. صحیح البخاری کی روایت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا اخبرکم باہل الجنہ, اور میرے صحابہ میں آپ کو جنتی آدمی کی خبر نہ دوں؟ کون سا جنتی آدمی ہے؟ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین نے کہا کیوں نہیں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتائیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل ضعیف متضعف لم اقسم علی اللہ لأبرہ, جو کمزور ہو بچارہ, جسم کا تو بڑا کمزور ہے, دیکھنے میں بڑا کمزور ہے, لیکن لو اقسم علی اللہ, وہ اللہ تعالی پر اگر قسم ڈال دے کہ اے اللہ قسم ہے تم کو کہ تم نے یہ کام کرنا ہے, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالی اس کمزور کی قسم کو پورا کر دیتے ہیں, ضرور پورا کرتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی. اور دوسری طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا اخبرکم, اے میرے صحابہ میں آپ کو ایسی خبر نہ دوں, باہل النار جو جہنمی آدمی ہیں. تو صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین نے کہا کیوں نہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل عتل جواز مستکبر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر بدخو جس کی بد کلامی ہے, جس کی زبان سے دوسرا تنگ ہے, جو بولتا ہے تکبرانہ الفاظ بولتا ہے اور پھر جب چلتا ہے تکبرانہ انداز میں چلتا ہے, متکبر آدمی بدخو آدمی, یہ جہنمی آدمی کی نشانی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اہل جنت میں شامل فرمائے اور ان چیزوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اور میرے بھائی اسی طرح اللہ سبحانہ وتعالی کی یہ زمین ہے اور اس پر اکڑ کر نہ چلیے بلکہ عاجزی اور انکساری کے ساتھ چلیے. اللہ سبحانہ وتعالی قرآن مجید میں اس چیز کا اعلان فرماتے ہیں وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ. اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ, اے لوگوں کو حقیر نہ جانو, ان کو کمتر نہ جانو. ولا تمشی فی الارض مرحا, اللہ سبحانہ وتعالی کی زمین پر فخر سے نہ چلو بلکہ سکون سے چلو اور عاجزی انکساری کے ساتھ بڑے اطمینان کے ساتھ چلنا, یہ عباد الرحمن کی نشانی ہے, عاجزی کے ساتھ تواضع کے ساتھ. اور اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے بندوں کی بھی نشانی کو بتا دیا سورۃ الفرقان کے اندر, اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا
میرے بندے وہ ہیں رحمان کے بندے وہ ہیں جب زمین پر چلتے ہیں بڑا آہستہ آہستہ چلتے ہیں تواضع کے ساتھ چلتے ہیں ان کی گردن میں سریا نہیں ہوتا ان کی تکبرانہ چال نہیں ہوتی اور پھر جب وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا کوئی جاہل اس کو مل جائے جس کو بات ہی سمجھ نہیں آئی وہ اپنا ٹائم بتاتا ہے اور اس کو سَلَامًا سلام کرتے ہوئے آگے ہوتا ہے وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا جب لوگ سو رہے ہوتے ہیں وہ اٹھتا ہے رب کے سامنے سجدے بھی کرتا ہے قیام بھی کرتا ہے والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها كان غراما وہ تو جہنم سے بھی اللہ سبحانہ وتعالی کی پناہ مانگتا ہے وہ جہنم سے بھی ڈرتا ہے یہ عباد الرحمن کی نشانی ہے میرے بھائی اس لیے عباد الرحمن بن کے جئے نہ کہ عباد الشیطان بن کے جئے تکبر کرنا یہ شیطان کی نشانی ہے سب سے پہلے اس نے ہی تکبر کیا اور کس سے کیا انسان سے کیا شیطان نے انسان سے تکبر کیا لیکن آج انسان انسان سے تکبر کرتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے جب سیدنا آدم علیہ السلام کو بنانا چاہا اور بنا دیا اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں سورہ صاد کے اندر اِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي خَالِقٌ بَشَرًا مِّن طِينٍ فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُّوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ أَجْمَعُونَ إِلَّا إِبْلِيسَ اسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ اللہ سبحانہ وتعالی نے جب فرشتوں کو کہا اِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي خَالِقٌ بَشَرًا مِّن طِينٍ اے میرے فرشتوں میں ایک ایسی مخلوق بنانا چاہتا ہوں جس کو میں من طین مٹی سے پیدا کرنا چاہتا ہوں بشر بنانا چاہتا ہوں جب میں اس کو بنا لوں فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِ فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ جب میں اس بشر کو بنا لوں میں اپنی روح اس کے اندر پھونک دوں آپ نے کیا کرنا ہے اس کو سجدہ کرنا ہے یہ تو انسان وہ ہے آج اپنی عزت کو ہی کھو بیٹھا ہے جو مسجود ملائکہ ہے فرشتوں میں بھی جنہوں نے آج تک گناہ کیا ہی نہیں ہے اللہ سبحانہ وتعالی کی نافرمانی کی نہیں ہے اس انسان کو تو ان فرشتوں نے سجدہ کیا ہے اور فسجد الملائکہ کلہم اجمعون سب کے سب فرشتوں نے سجدہ کیا الا ابلیس استکبر وکان من الکافرین اس ابلیس کے اندر تکبر آ گیا اس نے سجدے سے انکار کر دیا اللہ سبحانہ وتعالی نے پوچھا قال یا ابلیس ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدش استکبرت ام کنت من العالین اے ابلیس تو نے سجدہ کیوں نہیں کیا تو نے کیوں نہیں سجدہ کیا کس چیز نے تجھ کو سجدے سے روک دیا ہے کیا تو نے تکبر سمجھا ہے کیا تو نے اپنے آپ کو اس سے بڑا سمجھا ہے اور ابلیس کیا کہتا ہے قَالَ أَنَ خَيْرٌ مِّنْهُ خَلَقْتَنِي مِن نَارٍ وَخَلَقْتَهُ مِن طِينٍ میں تو وہ ہوں جس کو آگ سے پیدا کیا گیا ہے اور اس انسان کو تو مٹی سے پیدا کیا گیا ہے میرے بھائی آگ تو سب کچھ جلا کر رکھ دیتی ہے کچھ نہیں بچتا اور مٹی تو وہ ہے جس سے انسان کو پیدا کیا گیا آج میری اور آپ کی خوراک اور جانوروں کی خوراک اس مٹی سے پیدا ہوتی ہے یہ مٹی ہی اگاتی ہے طرح طرح کی خوراکیں اس لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے انسان کو مٹی سے پیدا کیا
تکبر کرنا یہ شیطان کی پہلی نشانی ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے اللہ ہم سب کو عباد الرحمن بن کر جینے کی توفیق عطا فرما اور یا الہ العالمین جن بھائیوں نے قربانیاں کی ہیں اللہ تعالی ہم سب کی قربانیوں کو قبول فرمائے وما علی الا البلاء إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مصرف القلوب اصرف قلوبنا على طاعتك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين